بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ فیصل ہلز میں آج آپ لوگوں کے ساتھ ہم لوگ وہ پلاٹ شیئر کرنے لگے ہیں کہ جو اس ٹائم بڑے ہی انویسٹر ریٹ پہ اور انتہائی مناسب قیمت کے اندر یہ پلاٹس ہیں۔ کافی زیادہ لوگ ہمارے ساتھ کنٹیکٹ میں ہوتے ہیں کہ 5 مرلے کا سستا ترین پلاٹ، لیکن پلاٹ موقع پہ ہو اور پلاٹ سالڈ ہو، اس طرح کا پلاٹ ہمیں دیا جائے، اس طرح کا پلاٹ ہمیں دکھایا جائے۔ تو یہ تھوڑا سا ایریا چیک کرائیں جی، یہ سی بلاک کی آلموسٹ آپ اس کو باؤنڈری کہہ سکتے ہیں۔ MR8 کے اوپر ہم اس ٹائم پہ کھڑے ہوئے ہیں، یہ بڑی مین MR ہے جو بی اور سی بلاک کو سیپریٹ کر رہی ہے۔ اس طرف سے اگر اس کو چیک کریں تو یہ مین MR8 آگے آ رہی ہے۔ اس طرف سے اگر دکھائیں تو یہ سامنے فیصل ہلز کا ڈی بلاک کہہ رہی ہے جی، کافی حد تک اس کو پوزیشنیبل کر دیا گیا ہے اور کافی تیزی کے ساتھ اس پہ کام لگا ہے، اور یہ بہت بڑا بلاک ہے جو آگے جا کے بیریئر نمبر 2 واکنٹ تک ٹچ کر رہا ہے۔ تو یہ وہ ایریا ہے، ڈی بلاک کو کی آج بات نہیں ہو رہی کیونکہ وہ انسٹالمنٹ پہ ہے۔ اس ٹائم پہ جو موقع پہ پوزیشن والے پلاٹس 5 مرلے کے، اگر آپ کو 26 لاکھ سے لے کے 27 لاکھ، 28 لاکھ، 30 لاکھ، 26 سے 30 کی بریکٹ میں اگر آپ کو پلاٹ چاہیے تو وہ یہ والا ایریا جی۔ کچھ گھر بھی ادھر بنے ہوئے، ایسا نہیں ہے کہ بالکل ویران ہے، کچھ ایک دو کا گھر بھی ادھر لوگوں نے بنانا شروع کر دیے ہیں۔ ٹائپ آف لینڈ بڑی اچھی ہے، گراؤنڈ کی طرح ایک سالڈ لینڈ لگ رہی ہے۔ تو اگر آپ کا بجٹ کم ہے، آپ نے ابھی گھر نہیں بنانا، فوراً آج سے 4 سال 5 سال بعد گھر بنانا ہے، تو میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ ادھر آپ تقریباً 26 سے 27 لاکھ کا پلاٹ لے کے رکھ لیں آج سے 5 سال 7 سال بعد اگر آپ نے گھر بنانے کا ارادہ ہے۔ کیونکہ 25-26 لاکھ کے اندر اس ٹائم پہ اس طرح کے ہاؤسنگ پروجیکٹ کے اندر، یا کسی چھوٹے موٹے بھی ہاؤسنگ پروجیکٹ کی آپ بات کریں اسلام آباد میں، تو 26-27 لاکھ کا کچھ بھی نہیں ملتا۔ لیکن یہ فیصل ہلز کا پروجیکٹ ہے جس کے اندر ایک ٹاپ کلاس کا آپ کہہ لیں کہ انفراسٹرکچر ہے، ساری چیزیں ہیں، وہ آپ کو ویڈیو کے اندر ہم شیئر کرتے رہتے ہیں۔ تو اس طرح کی لوکیشن پہ ایک دفعہ دوبارہ دکھائیں، گلیاں یہ ساری کٹی ہوئی ہیں جی، یہ پوزیشنیبل پلاٹ ہیں۔ آج اگر آپ چاہتے ہیں گھر بنانا تو ادھر پلاٹ لے کے کل آپ اپنا گھر بھی سٹارٹ کر سکتے ہیں۔ اور ان جو یہ بلاک ہیں ان کے اندر سارا کمرشل، مسجد، پارکس اور ہر چیز کے پلاٹ دیے گئے ہیں۔ جس طرح وہ پیچھے اگر ادھر تھوڑا سا زوم کریں تو وہ کمرشل کے ایریا ہے، کافی بڑا ایریا وہ کمرشل کا ہے۔ تو ہر جگہ پہ آپ کو یہ چیزیں، کمرشل، پارکس اور مسجد کے پلاٹس ملیں گے۔ اور اس دور دراز کے ایریے میں 26 لاکھ کا اگر آپ پلاٹ لیتے ہیں تو اس کے اندر بھی آپ کو کھلی روڈیں ملیں گی، 40 فٹ کی کم سے کم گلیاں۔ اس ٹائم پہ یہ مین بلیوارڈ پہ کھڑا ہوں، اندر گلی پہ لگائیں، 40 فٹ کی سے کم گلی پورے فیصل ہلز کے اندر نہیں ہے۔ چاہے آپ نے 26 لاکھ کا پلاٹ لینا ہے، 27 لاکھ کا پلاٹ لینا ہے، آپ کو جو گلی ملے گی وہ 40 فٹ وائڈ ملے گی، پارک کی سہولت آپ کو ملے گی اور ہر طرح کی، جس طرح پورے فیصل ہلز کے اندر ایگزیکٹو اور اے میں آپ کو چیزیں ملتی ہیں، اس طرح ادھر 26 لاکھ کا اگر آپ پلاٹ لیتے ہیں تو وہ ساری چیزیں آپ کو ملیں گی۔ تو انتہائی مناسب ریٹ ہے جی، خاص کر کے وہ لوگ جو کہ گورنمنٹ امپلائی ہیں، یہ وہ لوگ جو گلف کنٹریز میں ہیں، چھوٹی موٹی جاب کرتے ہیں، وہ ان کی میرے پاس بہت زیادہ ریکوائرمنٹس آتی ہیں کہ مجھے انسٹالمنٹ پہ ہمیں پلاٹ دیا جائے۔ انسٹالمنٹ پہ پلاٹ کافی مہنگے ہیں، لیکن یہ موقع کا پلاٹ اگر آپ 26-27 لاکھ کا لے کے رکھ دیتے ہیں تو تیزی کے ساتھ فیصل ہلز کے اندر آبادی ہو رہی ہے، ایگزیکٹو اور اے میں اور بی اور سی میں بھی اسٹارٹ ہو چکی ہے۔ تو یہ آنے والے کچھ عرصے کے اندر یہ ایریا بھی آپ کا آباد ہو جائے گا۔ دوسری بڑی چیز آپ کو بتاؤں کہ یہ جو ڈی بلاک ہے، یہ بیریئر نمبر 2 واکنٹ کو ٹچ کر رہا ہے، اور واکنٹ سے جو لوگ ہیں ان کو پتہ ہے کہ واکنٹ کیسا ایریا، ادھر سے بھی آپ اس کو ایکسیس کر سکتے ہیں۔ بیریئر نمبر 2 کے ساتھ سامنے گلشن انور ہے، ادھر سے آپ انٹر ہوں، اس جگہ سے ہوتے ہوئے فیصل ہلز کے اندر آئیں، آپ کو ٹیکسلا آنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ تو یہ ایک بڑی اچھی ایک اپرچونٹی ہے۔ نمبر بھی آپ کو بتا دیتا ہوں، اس سائڈ پہ سی بلاک ہے، MR8 کے ایک طرف سی بلاک ہے، اس میں یہ 7000 کے سارے نمبر ہیں، 7000 سے بڑے نمبر ہیں، اور دوسری طرف اس کے بی بلاک کہہ رہی ہے، یہ سیپریٹ کر رہی ہے بی اور سی کو، یہ کچھ 4000 44 4500 کے نمبر ہے۔ تو اس میں ہمارے پاس بڑے ریزنیبل پلاٹس پڑے ہوئے ہیں اس ٹائم پہ۔ 26-27 لاکھ کا پلاٹ آپ کو کسی بھی جگہ، کسی بھی ہاؤسنگ پروجیکٹ کے اندر، اس لیول کا اگر ہاؤسنگ پروجیکٹ ہے، ایون ہمارے گلی محلوں کے اندر بھی اگر چیک کریں تو اس ٹائم پہ زمین بہت مہنگی ہو چکی ہے۔ لیکن یہ ایک اپرچونٹی ہے جی، ایک مڈل کلاس بندے کے لیے اپرچونٹی ہے۔ ریٹس بہت زیادہ نیچے آئے ہوئے ہیں فیصل ہلز کے، تو آپ اس سے لازمی فائدہ اٹھائیں۔ ایز این اینڈ یوزر آنا چاہتے ہیں تو پلاٹ اس کو لے کے آپ رکھ لیں، کچھ عرصے بعد اس کو بنائیں۔ ایز این انویسٹمنٹ آنا چاہتے ہیں تو آج جس لو ریٹ پہ آپ یہ پلاٹ لیں گے، یقیناً آپ کو کل یہ فائدہ دے کے جائے گا۔ تو آپ ہمارے ساتھ کانٹیکٹ کریں، فیصل ہلز میں اس ٹائم پہ پلاٹ لینے کا ٹائم ہے، جس طرح ریٹ نیچے آئے ہوئے ہیں، تو اگر اس سے فائدہ آپ نے نہ اٹھایا تو میرا خیال ہے یہ اپرچونٹی دوبارہ نہیں آئے گی۔ تو ہمارے پاس بڑے اچھے آپشن ہیں اس ٹائم پہ، انویسٹر ریٹ پہ پلاٹ ہیں، 5 مرلے کے بھی اور بڑے بھی، تو اس کے لیے آپ ہمارے ساتھ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔